dunia zimmedariyon ke pura karne ki jagah hai, aakhirat badla paane ki jagah hai. Jo zimmedari puri karega usko aakhirat ka badla milega, aur duniya mein zimmedariyon ke raaste ki madad milegi, kyunki aadmi apni zimmedariyon ke pura karne mein madad ka bhi mohtaj hai aur zimmedari ka bhi zimmedar hai, lekin apni zimmedariyon ke pura hone mein wo madad ka mohtaj hai. Kyunki madad bhi karenge, zimmedariyan udi jayegi to madad bhi hogi. Farmaya al mauna to ala qadr al mauna, کہ اللہ کی مدد اتنی حاصل ہوگی جتنی ذمہ داری پوری کی جائے گی. ذمہ داری نہیں اڑی ہے پھر مدد کا کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا. مدد کے آنے کا راستہ ذمہ داریوں کا اوڑھنا ہے کہ ذمہ داریوں کو اوڑھ لو بس. اس کے بعد مدد ہے. بعض دفعہ ذمہ داریوں کے لینے کے بعد آسانی آتی ہے, بعض دفعہ ذمہ داریاں ہونے کے بعد مشکلات بھی آتی ہے. دنیا ہے یہاں اجالا بھی ہوتا ہے, اندھیرا بھی ہوتا ہے, تنگی بھی ہوتی ہے, وسعت بھی ہوتی ہے, تو کبھی ذمہ داریوں کے اٹھانے میں دشواری آتی ہے. کہ کوئی بات نہیں, دشواری کے پیچھے آسانی آئے گی, یہ بھی سمجھایا کہ دشواری ہے, دشواری کے پیچھے آسانی آئے گی. دنیا امتحان کی جگہ ہے, اس لیے یہاں دشواری آتی ہے, گرمی, سردی, بارش, ہاں الگ الگ. کہ ان حالات میں جو کام کیا جائے گا تو اللہ تعالیٰ کام کا بھی بدلہ دیں گے اور حالات کا بھی بدلہ دیں گے. کہ کس حال میں کام کیا تھا, کہ دشواری کے ساتھ کام ہوا ہے, کہ دشواری کا بھی بدلہ دیں گے اور عمل کا بھی بدلہ دیں گے. ٹھنڈ سردی میں وضو کیا, سخت سردی ہے تو سردی کا بھی انعام ملے گا, وضو کا بھی انعام ملے گا, سردی کا بھی انعام ملے گا اور وضو کا بھی انعام ملے گا. کیونکہ یہ دین ہے, دین کا معنی ہی بدلہ. دین عربی کا لفظ ہے, دال یا نون. دین کا کیا ترجمہ ہے؟ دین کا ترجمہ جزا اور بدلہ. اگر بددینی ہے تو برا بدلائے گا, بہترین کی ہے دین میں تو بہتر بدلائے گا, بدلہ ضرور آئے گا. دین کے معنی ہی بدلہ, کان یا دینوں, بدلہ دینا. دین کے راستے سے حق تعالیٰ شانہ ذمہ داری بھی دیں گے, بدلہ بھی دیں گے. بگاڑا ہے دین کو, برا بدلائے گا, برے حالات آئیں گے اور برے نتیجے آئیں گے. بنایا ہے کہ اچھے حالات آئیں گے, اچھا بدلہ ملے گا. بدلہ تو ہے, اللہ کی صفت ہے دیان. اللہ کی صفت کیا ہے؟ دیان, جیسے غفار, ستار, رحمان, ایسے دیان. کہ دیان کا کیا مطلب ہے؟ کہ دیان کا مطلب ہے بدلہ چکانے والا. قیامت میں اللہ اعلان کرے, انا دیان, میں بدلہ چکانے والا ہوں, اس لیے ذرے ذرے کا حساب ہوگا. ایک ذرے کے برابر نیکی ہے کہ ہاں لے لو, ایک ذرے کے برابر بدی ہے کہ بھوک دو. کیوں؟ فرمایا انا دیان, میں بدلہ چکانے والا ہوں, انصاف کرنے والا ہوں. تو اس لیے ذمہ داریوں پر اللہ تعالیٰ کامیابی دیتے ہیں اور اس میں کبھی تنگی بھی آتی ہے, راحت بھی آتی ہے.